السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سہری اور افطاری کے بارے میں بہت ہی اہم معلومات اور بیان اس بیان کو ضرور سنیے جزاک اللہ ماشاء اللہ وَقُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْتُ الْأَبْيَدُ مِنَ الْخَيْتِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ اور کھاتے رہو اور پیتے رہو یہاں تک کہ تمہارے لیے فجر کے وقت کے اعتبار سے سفید ڈوری سیاہ ڈوری سے بالکل علیحدہ ہو جائے اصل میں اس کو بعض صحابہ نے تو سمجھا کہ یہ لغوی معنی اس کے لیے لیے کہ آپ اپنے تکیے میں ایک سفید دھاگا رکھ لیا ایک اور ایک کالا رکھ لیا اور دیکھتے رہتے تھے جب یہ سفید اور کالا علیحدہ علیحدہ نظر آنے لگے تو پھر روزے کا رکھنے کا وقت شروع ہو چکا اور اب کھانا پینا بند کر دیا جائے فرمایا گیا یہ مراد نہیں ہے یہ جب پوف پھٹتی ہے تو اس کے اندر ایک سفید سی لکیر جو ہے افق کے اوپر آتی ہے یہ ہے مراد کہ وہ جو سفید لکیر ہے وہ ظاہر ہو جائے اور وہ رات کے اختتام کا گویا کہ ایک اعلان اور علم بن جائے تو شربو اب اس کی جو ہے بڑی تاکید کی گئی ہے تشہر فن برک شہری ضرور کیا تھا اور یہ در حقیقت برکت کا ذریعہ ہے یہ بھی آپ نے فرمایا ہمارے اور یہود کے روزے کے مابین جو فرق ہے وہ سہری ہے یہ سہری کیونکہ روزہ جو ہے وہ فجر سے لے کر اور غروب آفتاب تک ہے طلوع آفتاب سے نہیں فجر سے جبکہ وہ کہ سہر جس کو ہم کہتے ہیں نمودار ہو جائے طلوع آفتاب کا ابھی ڈیڑھ گھنٹے بعد ہوگا کہیں جا کر لیکن اس وقت جو ہے روزہ شروع غروب آفتاب پر ختم اس لیے کہ فجر کے لیے اذان جب دیتے تھے تو اس میں بعض حضرات ذرا جلدی کرتے تھے حضور نے فرمایا کہ نہیں دیکھو یہ ذرا جلدی کر دیتے ہیں اگر تم میں سے کسی کے ہاتھ میں پیالہ ہے ابھی وہ کچھ کھا رہا ہے اذان ہو گئی ہے تو وہ اپنا پیالہ پورا کر لے اس میں بھی تشدد کی ضرورت نہیں جیسے کہ اس سے پہلے ہم پڑھ چکے یسرو ولا تو عصر یریید اللّہ بکم اليسر ولا یُید و بکم العصر اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے سختی نہیں چاہتا تو اسی طرح فرمایا و کلو و شربوح القب الخیت البیت و بن الخیت السفد بن تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے یہ سہری اور افتاری کے متعلق رمضان میں جو ہم نہیں جانتے تو اس کے بارے میں مولانا صاحب نے بہت زبردست گفتگو اور اہم باتیں کی ہوئی ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس بیان کو پورا پورا دیکھیں اور اس بیان میں جو مولانا صاحب نے بتایا ہے اس کو اپنے زندگی میں لائیں کیونکہ یہ بھی ایک اسلامک پوائنٹ آف ویو ہے کہ ہمیں سیری اور افتاری میں کیا کرنا چاہیے اور اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا ہے تو اس بیان کو لائک سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات آپ لوگوں کو بروقت پر مل سکیں اور اس بیان کو لائک سبسکرائب کیجئے اپنے عزیزوں کے ساتھ جزاک اللہ